बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे तलबा व तालिबात। उम्मीद है कि आप सलामत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ रहमान में रखे। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज का क्लास है 8th सब्जेक्ट है उर्दू, और जो लेसन हमने पढ़ी उसका नाम है सीता जी की आवाज़ारी। आज हम उसके सवाल करने जा रहे हैं। पहले हम उसके वो अल्फाज लिखेंगे और उनके नाम बताएंगे। आप अपनी किताब निकालिए और लिखते जाओ, या कॉपी निकालिए, उस पर नोट करते जाओ। हमरा साथ, हमरा साथ, हमरा साथ, बन जंगल, नाथ शहर, रेखा चरनू, जी दिल फिराग जुदाई, कड़िया मुश्किलें, फिरदौस जन्नत, स्वामी खामवद या शवहर, पुतली आँख में गोल दायरा, पहलू बाऊ, शकीब बर्दाश्त, सहा बर्दाश्त करना, करम मेहरबानी, सदम गम, सदमे गम, हिजर दूरी, तारीख अंधेरा, आलम दुनिया, सहरा रागिस्तान, चमन बाग, गुलजार रफ़ाकत, गुलजार चमन बाग गुलजार, रफ़ाकत खदमत, अलमकदा मातम, खसपोश घास फूस का झोपड़ा, सनमकदा आला जगह आलिशान, सब्ज़ा हरे भरे, सरसर ठंडी हवाएं, सितम रोज़गार ज़माने की स्थितियाँ, पितंबर जरद रंग का रेशमी लिबास, जरद रंग का रेशमी लिबास। पूछो सवाल नंबर 1। सीता जी रामचंद्र जी के साथ क्यों जाना चाहती थे? सीता जी क्या राम यसान बगम सीता जी रामचंद्र जी के साथ इसलिए जाना चाहती थी क्योंकि वो उसके बगैर एक पल भी या एक लम्हा भी जिंदा नहीं रह सकती थी। वो उसके साथ बहुत प्यार करती थी। सीता जी रामचंद्र जी के साथ क्यों जाना चाहती थी? सीता जी रामचंद्र जी के साथ इसलिए जाना चाहती थी क्योंकि उसके बगैर एक पल भी जिंदा नहीं रह सकती थी। दूसरा सवाल, सीता जी ने रामचंद्र जी के साथ अपना ताल्लुक किस किस तरह से जाहिर किया? सीता जी ने अपने आप को रामचंद्र जी के पाँव की लकीरें बयान की। अगर सीता जी रामचंद्र जी के साथ जंगल में नहीं जाएगी तो वो इनकी जुदाई में ज़िंदा नहीं रह सकती। रामचंद्र जी की जुदाई उसके लिए मौत से कुछ कम नहीं थी। वो जंगल में उनकी पहलू में रहकर ऐश व अशरत की ज़िंदगी बसर कर सकती है। सहरा इनके लिए फलवाड़ी का काम दे सकता है। ज़माने के सितम मेरे उनके लिए कोई अहमियत नहीं रखते। अगर वो इससे घर में अकेले छोड़े गए तो 14 साल के गुजरने के बाद जब वो वन से वापस आएंगे तो सीता जी को जिंदा नहीं पाएंगे। सीता जी ने वनवास की तकलीफ को किस तरह राहत करार दिया? सीता जी ने वनवास की तकलीफ को, सीता जी कहती है कि सहरा मेरे लिए चमन होगा, जंगल की ज़िंदगी मेरे लिए ऐश व अशरत की ज़िंदगी होगी, दरख्तों की छाल मेरे लिए रेशमी कपड़े के बराबर होंगे, घास फूस का झोपड़ा मेरे लिए सनम कदा होगा, और तुम्हारी सूरत देखकर सारी दुनिया के सारे गम भूल जाऊंगी। रामचंद्र जी सीता जी को छोड़कर गए तो इन पर क्या बीतेगी? अगर रामचंद्र जी सीता जी से त्रयित तस क्या गैस। रामचंद्र जी सीता जी को छोड़कर गए
تو وہ بن سے واپس آ کر سیتا جی کو زندہ نہیں پائیں گے۔ صحرا مجھے چمن ہے رفاقت میں آپ کی، اس مصرے کا مطلب لیجیے۔ شاعر اس مصرے میں فرماتا ہے کہ سیتا جی کے لیے راگستان یا جنگل بھی باغ کی طرح ہوں گے جب اس کا شوہر اس کے ساتھ ہو۔ اونچے تشبیہ کے الفاظ: درختوں کی چھال، پتلی کی طرح آنکھوں میں، صدمے ہجر کے اٹھانا، تاریخ تم بغیر، عالم سبزہ بن کے، سر سر میرے لیے۔ نظم میں جدائی کے لیے کون کون سے الفاظ استعمال ہوئے ہیں؟ نظم میں جدائی کے لیے یہ الفاظ استعمال ہوئے ہیں: جدا، چھوٹا، فراق، ہجر، چھوڑ جانا وغیرہ، چھوڑ جانا وغیرہ۔ سیتا جی رام چندر کے ساتھ کیوں جانا چاہتی تھی؟ دپان سیتا جی کیازِ ٲس یژھان رام چندر سے؟ سیتا جی رام چندر کے ساتھ اس لیے جانا چاہتی ہے کیونکہ وہ اس کے بغیر ایک پل بھی زندہ نہیں رہ سکتی ہے۔ سیتا جی ٲس دپان رام چندر جی سیتا جی ٲس رام چندر جی خانداری۔ رام چندر جی ییٚلہِ بنواس مٲلِس حکم دِژ ژٕ گژھ بنواس 14 سال کے لیے، تو وہ کہتی ہے کہ میں آپ کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی ہوں، اس لیے وہ اس سے بہت پیار کرتی تھی۔ سیتا جی رام چندر کے ساتھ اپنا تعلق کس طرح ظاہر کرتی ہے؟ سیتا جی نے اپنے تعلق بہت سے طریقے سے، سیتا جی نے اپنے آپ کو رام چندر کے پاؤں کی لکیریں بیان کی۔ دپان بہٕ چھُس أمۍ سٕنٛز کھۄرن ہٕنٛز لکیٖر۔ سیتا جی رام چندر جی کے ساتھ جنگل میں نہیں جائے گی، اگر سُہ جنگلس منٛز گژھِ نہٕ کینٛہہ أمِس سۭتۍ، کس سۭتۍ؟ رام چندر، تو ان کی جدائی میں وہ زندہ نہیں رہ سکتی۔ اگر یہ أمِس نش جدا گئی تیٚلہِ ہیٚکہِ نہٕ سۄ زندہ روٗزِتھ۔ رام چندر کی جدائی اس کے لیے موت سے کچھ کم نہیں ہے۔ اگر رام چندر جی أمِس نش جدا گژھِ، سُہ چھُ أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ موت کھۄتہٕ کم۔ وہ جنگل میں ان کے پہلو میں رہ کر عیش و عشرت کی زندگی بسر کرتے ہیں۔ دپان أمِس سۭتۍ روٗزِتھ ہسا جنگلس منٛز تہِ روٗزِتھ بہٕ ہسا دِمہٕ پنٕنۍ عٲش تہٕ عشرت زندگی گزار۔ صحرا ان کے لیے پھلواڑی کا کام دے سکتا ہے۔ یُس صحرا چھُ، ریگستان چھُ، سُہ ہسا دِ مےٚ یہ ہسا یہ گلشنٕچ کٲم، چمنٕچ کٲم۔ زمانے کی میرے ستم کوئی اہمیت نہیں رکھتی ہے۔ اگر اس سے گھر میں اکیلے چھوڑے گی، اگر رام چندر جی امس گھر کنی زن ترائے، تو 14 سال گزرنے کے بعد جب وہ واپس آئے گی تو سیتا جی کو زندہ نہیں پائیں گے۔ ییٚلہِ سۄ 14 ؤری بعد واپس یی، سیتا جی آسہِ نہٕ زندہ کینٛہہ۔ سیتا جی بنواس کی تکلیف کو کس طرح راحت قرار دیا؟ سیتا جی کتھ پٲٹھۍ قرار مےٚ ہسا بَنہِ سکوٗن میلہِ مےٚ۔ سیتا جی کہتی کہ صحرا میرے لیے چمن ہوگا، یُس ریگستان سُہ آسہِ میانہِ خٲطرٕ گلشن باغ، جنگل کی زندگی میلے عیش و عشرت کی زندگی، یُس جنگلس منٛز زندگی آسہِ مےٚ، مگر ییٚلہِ مےٚ رام چندر جی سۭتۍ آسہِ سُہ ہسا آسہِ عشرت۔ درختوں کی چھال میرے لیے ریشمی کا کپڑا ہوگا، یم کُلہِ ہُنٛد دٮ۪ل سُہ ہسا آسہِ مےٚ تٔتھۍ برابر یُس ریشمی لباس چھُ آسان۔ گھاس پھوس کا جھوپڑا میرے لیے صنم کدا ہوگا، یُس لۄکٕٹ مۄکٕٹ پٲڑ آسہِ تَتہِ گاسٕچ سُہ ہسا آسہِ میانہِ خٲطرٕ علیشان بنگلہٕ، اور میں تمہاری صورت دیکھ کر دنیا کے سارے غم بھول جاؤں گی۔ تو سیتا جی چھِ یِتھ پٲٹھۍ تکلیف راحت قرار دِوان کہ أمۍ سٕنٛز شکل حظ وٕچھِتھ ہسا تمام غم تہٕ پریشٲنی ہسا گژھن مےٚ دوٗر۔ رام چندر جی سیتا جی کو چھوڑ کر چلے گئے تو ان پر کیا بیتے گی؟ دب اگر رام چندر جی امس گھر تھے کیا فائدہ؟ رام چندر جی سیتا کو چھوڑ کر جب واپس بنواس آئے گی تو زندہ نہیں پائے گی۔ ییٚلہِ سُہ واپس بنواس پٮ۪ٹھ یی تو سیتا جی آسہِ نہٕ تیٚلہِ زندہ۔ صحرا مجھے چمن ہے رفاقت میں آپ کی، اس شعر کا مطلب، اس مصرے کا مطلب کیجیے۔ شاعر اس مصرے میں فرماتا ہے کیا؟ سیتا جی کے لیے راگستان اور جنگل بھی باغ کی طرح ہوں گے۔ سیتا جی خٲطرٕ آسہِ وٲران جاے جنگل تہِ، یُس وٲران جاے چھِ آسان سُہ ہسا آسہِ میانہِ خٲطرٕ باغ چمن جب اس کا شوہر اس کے ساتھ، جب رام چندر جی میرے ساتھ ہوگا۔ مجھے تشبیہ کے الفاظ: درختوں کی چھال، کُلٮ۪ن ہُنٛد دٮ۪ل، پوتلی کی طرح آنکھوں میں، أچھن منٛز یہ سا سُہ لۄکُٹ سُہ دٔیل آسان سُہ کرٛہُن پھُل، یِتھ پٲٹھۍ ہسا بس چانہِ أچھن منٛز۔ صدمے ہجر گو دور، صدمے گئے برداشت، اٹھانا، تاریخ گو اندھیرا تم بغیر، چانہِ بغیر حظ دنیا باسہِ مےٚ انگوٚٹ، سبزہ بن کے، ہرے بھرے بن کے، یُس درٛمُن چھُ آسان کتھ پٮ۪ٹھ؟ جنگلس منٛز، سُہ ہسا بنہِ میانہِ خٲطرٕ بستر، سر آواز
ٹھنڈی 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 ہوائیں. تشبیہ الفاظ طرف کی چھال. مجھے نظم جدائی کے لیے کون کون سے الفاظ استعمال ہے. نظم جدائی کے لیے جدا، چھوٹا، فراق، ہجر، چھوٹ جانا وغیرہ. أتھۍ سۭتۍ مۄکلے آز لیسن. اللہ تعالیٰ تھٲونو سلامت. وما علینا الا البلاغ المبین.